بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم, میں ہوں ڈاکٹر عطاء اللہ کلیم. یہ لیکچرز آپ کو ورچوئل یونیورسٹی گورنمنٹ آف پاکستان کے توسط سے پہنچ رہے ہیں. تو شروع کرتے ہیں, پہلے دیکھتے ہیں کہ ہم نے ابھی کیا کیا ہے اور آگے کیا کرنا ہے. تو آج کل ہم ڈسکس کر رہے ہیں نیومیریکل انالیسز, ڈیفرینسیشن اینڈ انٹیگریشن. تو اس میں ہم ڈیفرینسیشن کور کر چکے ہیں اور آج کل انٹیگریشن میں اس کے ڈفرینٹ ٹاپکس کیے ہیں, اور آج ہم نے کور کرنا ہے کچھ اپلیکیشنز, ایگزامپلز, ہاؤ ٹو اپلائی دا فارمولاز دیٹ وی ہیو ڈیولپڈ سو فار بائی ویریئس میتھڈز. سو تھوڑا سا اس کو پہلے ریوائز کرتے ہیں اور جسٹ ٹچنگ اپان دیٹ, اور اس کے بعد پھر ان کی اپلیکیشنز پہ, ایگزامپل ہینڈلنگ پہ, سولوشنز پر آتے ہیں. سو دیر آر نمبر آف تھنگز دیٹ نیڈ ٹو بی ڈن, اور اس میں بیسیکلی جو مین آئٹمز ہم نے کور کیے ابھی تک, اس میں نیوٹن کوٹس فارمولاز فار انٹیگریشن, دیر آر ٹریپیزائیڈل رول اور ٹریپیزائیڈل رول, پھر اس کی کمپوزٹ فارم, سمپسنز رولز, اگین نیوٹن کوٹس فارمولا ایز ویل ایز کمپوزٹ فارم, اور پھر اس کے بعد ہم رومبرگز انٹیگریشن اور ڈبل انٹیگریشن بھی کور کریں گے. انٹیگریشن بیسیکلی, جیسے بار بار پہلے بھی کہا, آپ سب فیملیئر ہیں اس سے, ریفلیکٹس اے ڈیفینیٹ انٹیگرل, گیوز یو دا ایریا کورڈ بائی دی فنکشن اور اٹس کرو ود ان دی لمٹس ان وچ دا انٹیگریشن از بینگ کیریڈ آؤٹ. اگر ہم اسے لکھیں تو یہ انٹیگرل اے ٹو بی ایف ایکس ڈی ایکس, اگر ہم اسے کیلکولیٹ کریں تو یہ ہمیں ایریا انڈر دا کرو دے گا. لائک وائز اگر ہم ڈبل انٹیگریشن کریں ود رسپیکٹ ٹو ویریبلس ایکس اینڈ وائی, تو ایف آف ایکس اینڈ وائی ڈی ایکس ڈی وائی انٹیگریشن فرام لمٹس اے ٹو بی اینڈ سی ٹو ڈی فار دا ٹو ویریبلس ول گیو یو دا ولیوم, ناٹ دا ایریا. اور جیسا ابھی میں نے تھوڑی دیر پہلے آپ سے کہا کہ اٹ گیوز از دا ایریا انڈر دا کرو, دا انٹیگریشن گیوز از دا ایریا انڈر دی کرو, اینڈ اٹس کمپیوٹیڈ نیومیریکلی بائی میکنگ آؤٹ اسمال ریکٹینگلس اور ریکٹینگولر ٹائپ شیپس, سمنگ دیم اپ, اور دین اٹ از دی پروڈکٹ آف, سو ایچ ٹائم اف یو ہیو ایچ ریکٹینگل وی ٹیک اٹس ایریا, دیٹ از وی ملٹیپلائی اٹس ہائٹ ود اٹس ویڈتھ, اینڈ وی ملٹیپلائی آل ریکٹینگلس اور اٹ دیئر ہائٹ ود دیئر ویڈتھ, ایڈ دیم اپ. سو سمیشن پروسیس از کیریڈ آؤٹ, اینڈ دی سم آف آل سچ سمز ریٹن ہیئر ایز یو کین سی آن دا اسکرین, دی سم آف ایف ایکس کے ٹائمس delta x, delta x is the width, and in this case the width is equal in all cases. Agar ye equal na ho to there will be a suffix with it, or each width ko alag se phir count kiya jayega. Agar wo same hai all the way to phir hum use common bhi le sakte hain, and that is why you don't see any suffix with this. All these sums such that k runs from 1 to n and taking the limit as n tends to infinity. When we say n tends to infinity, we mean to say that large should be as large as possible. Uski implication ye hogi ki the width should be as small as possible. Why? Because when we keep the width small, then the error that we introduce in our numerical computation is minimal. The larger the number of n, the minimal should be the error that has been introduced. Aur agar hum ise description mein kehna chahe to this is equivalent to saying that it is sum of height into width. F of xk ya ordinate y term represent the height, jabki x height pe jo length hai wo width hai. The product gives us the areas, the sum of all areas is the required value of the integral. تو نیومیریکل انٹیگریشن نارملی از ریپرزینٹیڈ بائی ایف آف ایکس ڈی ایکس, دا لمٹس فرام اے ٹو بی. تو ڈیفینیٹ انٹیگرل کی بات ہو رہی ہے,
where fx is known either explicitly or is given as a table of values corresponding to some values of x. تو یہاں مقصد یہ ہے کہنے کا کہ یا تو یہ ٹیبولر فارم میں فنکشن ہوگا یا پھر اگر یہ انالیٹیکل فارم میں بھی ہے تو تک اتنا کمپلیکیٹڈ ہے, اٹس ناٹ سمپل انف کہ ہم اس کو انالیٹیکلی کیلکولیٹ کر سکیں, تو ہمیں نیومیریکل میتھڈس کا سہارا لینا پڑتا ہے, نیومیریکل میتھڈس کی ٹیکنیکس یوز کرتی مرتی ہیں سو ایز ٹو کمپیوٹ اینڈ کیلکولیٹ دی انٹیگرل ویلیو. یہ فگر میں گراف میں تھوڑا سا ڈپکٹ کیا ہوا ہے انہی ریکٹینگلس کو, انہی اسٹرپس کو آپ کو کرو فنکشن کی دکھ رہی ہے اسٹارٹنگ فرام ایکس ایکول ٹو اے اپ ٹو ایکس ایکول ٹو بی, اینڈ دیٹ ہیز بین سب ڈیوائڈیڈ ان ٹو ڈفرینٹ ریکٹینگلس. لیکن اگر آپ فرسٹ ریکٹینگل پہ دیکھیں تو ایکچولی اٹ از ناٹ اے ریکٹینگل, ان فیکٹ دی لینس دیٹ ہیو بین جوائنڈ بائی ایکس ایکول ٹو اے ٹو وائی ناٹ 2y1 to x1. اگر ان سب کو دیکھیں تو دس فارم سم تھنگ لائک اے ٹریپیزیم, کیونکہ جو ورٹیکل لائنز ہیں وہ تو پیرالل ہیں لیکن جو ہوریزنٹل لائنز ہیں وہ دونوں پیرالل نہیں ہیں. سو ٹریپیزیم, اور فرام دیٹ وی سے وی اپلائی ہیئر دا ٹریپیزائڈل رول. اور لائک وائز جتنی زیادہ اسٹرپس کا ایریا ہم کیلکولیٹ کریں گے ان تمام کو ایڈ کر کے وی ول کیلکولیٹ دی نیومیریکل ویلیو آف دا انٹیگرل. دا ایریا از اپروکسیمیٹڈ بائی ٹریپیزیم فارم بائی ریپلیسنگ دا کرو ود اٹس سیکنڈ لائن ڈرون بٹوین دا اینڈ پوائنٹس ایکس ناٹ وائی ناٹ اینڈ ایکس ون وائی ون, جو ابھی میں نے آپ کو بتایا. اور اگر ہم اس کو لکھیں تو ان فارمولا جو ہم نے اس کے لیے ڈیولپ کیا, وٹ وی کال ایز اور وٹ از پاپولرلی نون ایز نیوٹن کوٹس فارمولا, that will be equal to c naught y naught plus c1 y1 plus the error that has been introduced, and it is equal to h by 2 into y naught plus y1 minus h cube by 12 y double prime second derivative of y at a point xi lies between the two limits a to b. If n is 2, agar hum n ko aage badhaye, if we make n to be 2, then the formula that we develop will contain three terms. The terms are x naught y naught plus x1 y1 plus x2 y2 plus the error term, and that is equal to h by 3 into y naught plus 4 y1 plus y2 minus h5 by 90 y fourth derivative at xi. Xi is a number that lies between the limits. اور آپ اس پہ دیکھیں کہ دس فارمولا از بینگ ملٹی پلائڈ بائی اے کوفیشینٹ بائی اے نمبر 1/3. فرام دس اٹ از نون ایز سمپسنز 1/3 رول بیکاز اٹ از ملٹی پلائنگ بائی 1/3. اور ایچ از دا ویڈتھ, وائی ناٹ وائی ون اینڈ وائی ٹو آر آرڈینیٹس ویلیو کرسپونڈنگ ٹو ایکس از اکول ٹو ایکس ناٹ, ایکس از اکول ٹو ایکس ون, ایکس از اکول ٹو ایکس ٹو respectively. اور پھر آخر میں error term جو ہے وہ شامل ہے. The same thing represented here in terms of the graph, the functional curve کے اندر جو area آتا ہے, that's what we want to calculate. Thus Simpson's 1/3 rule is based on fitting three points with a quadratic. اگر ہم تین points لے رہے ہیں تو quadratic curve سے ہم اسے replace کرتے ہیں, that is what we call as Simpson's 1/3 رول, جو ابھی میں نے آپ کو ڈسکرائب کیا. اگین اگر ہم n کو انکریز کریں, جیسے میں نے پہلے بھی کہا کہ وی کین کیپ آن انکریزنگ ایز مچ ایز وی لائک, اینڈ ایٹ دا سیم ٹائم وی وڈ لائک ٹو ہیو اور کیلکولیٹ کمپیوٹ دا ویلیو آف دی انٹیگرل ان سچ اے مینر دیٹ دی ایرر دیٹ از انٹروڈیوسڈ از ایز اسمال ایز پاسبل. سو ایف n از 3, دین دا انٹیگریشن وڈ بی فاؤنڈ ٹو بی, اور دا فارمولا دیٹ ٹرنز آؤٹ ٹو بی is 3/8 into h into y naught plus 3y1 plus 3y2 plus y3 minus 3/80 into h y fourth derivative at xi, where xi is any point between the limits. In this formula we have 3/8 multiplying the whole other the expression, or because of this 3/8 that occurs,
This is known as Simpson's 3-8 rule. Or 3/8 is the coefficient that turns out to be naturally there and it is multiplying with h. H is the width. y0, y1, y2 and y3 are the ordinates that corresponds to x equal to x0, x1, x2, x3 respectively. Or aap inki occurrence ko dekhiye, they are in a very symmetrical manner, they are occurring between these points. Remember, this formula turns out to be when we have n is equal to 3. To jo pehle first two points hain, y0 aur last point y3, wo in do points mein coefficient is 1. Jabke jo middle points hain, y1 aur y2, they are being multiplied with 3. And the whole thing is also being multiplied with 3/8 into h. H is the width of each rectangle that we are considering, and in this case we have also assumed that all the widths are equispaced. Agar wo equispaced nahi hongi to phir obviously is tarah hum h jo hai wo common nahi le sakte. Each h corresponding to each ordinate or rectangle will have to be different and they have to be multiplied together with themselves. Aur jo error term hai is case mein, it turns out to be 3/80 into h5 y fourth derivative at xi. As usual, xi is any point, arbitrary point lying between the limits. Ab yahan aap ye dekhen ki jo error ki value hai ya iska jo order hai, it's about the same as that of what we get in Simpson's 1/3 formula. So Simpson's 1/3 formula mein aur Simpson's 3/8 formula mein error term, although ke wo different occur karti hai, lekin it is about the same. Or in most cases, we will find in our computations or even otherwise, ke 1/3 formula is reasonably a good approximation to numerical value of the integral. Aur agar iska simple sa tarika ye hai ke hum koi sa function le lein, hum usse analytical exactly pehle calculate kar lein, phir in tamam formulon ko اپلائی کر کے اور ہم دیکھیں کہ نیومیریکل اپروکسیمیشن سے کیا فارمولا کیا ویلیوز آتی ہیں. جب ہم ان کی نیومیریکل اپروکسیمیشنس کی ویلیو لیں گے تو جو ڈفرینس آئے گا ایگزیکٹ ویلیو میں اور نیومیریکل اپروکسیمیشنس میں, دیٹ ول انڈیکیٹ ٹو اس دا ڈفرینسز دیٹ اکر بٹوین دی ایگزیکٹ ویلیو اینڈ دی اپروکسیمیٹڈ ویلیو اینڈ ول شو دی ایرر لیول. جتنا ایرر کم ہوگا اتنا ہماری کمپیوٹیشنز جو ہیں وہ بہتر ہوں گی. تو ابھی تک ہم نے جو فارمولے آپ کے ساتھ ڈسکس کیے یا جن کو دہرایا وہ نیوٹنز کوٹس فارمولے کہلاتے ہیں. اسی طرح سے ان کی فردر جنرلائزیشن, ان کی فردر امپروومنٹ کے لیے ایک کمپوزٹ فارمولے بھی ہم نے ڈرائیو کیے. سملرلی دا تھری کرسپونڈنگ ٹو دا تھری فارمولے دیٹ وی ہیو ڈرائیوڈ ارلیئر, اینڈ دے آر ٹریپیزائڈل رول, Simpson's 1/3 rule, Simpson's 3/8 rule. In tino ke correspondingly, corresponding to Newton-Cotes formulae, we derived also the formulae what are known as composite formulas. That is, composite trapezoidal rule, composite Simpson's 1/3 rule, composite Simpson's 3/8 rule. To un tino ke formats bhi dara dekh lete hain. Trapezoidal rule ke liye, jo formula hai, wo hai, integral f of x from x naught to xn equals h by 2, h is the width, equispace width, times y naught plus 2y1 plus 2y2 plus 2y3. We continue in this way, then the last terms will be 2yn minus 1 plus yn plus the error term which is denoted by en. Ab aap isme dekhein کہ بہت آسان سمیٹری ہے. نو میٹر واٹ دا ویلیو آف این, جو بھی ویلیو دی گئی ہوگی یا جتنی ہم آربیٹریلی چوز کریں وہ ہماری این کی ویلیو ہوگی, اور ایچ گیون ہے. لیکن ساتھ میں جو فرسٹ اینڈ لاسٹ ٹرمز ہیں وائی ناٹ اینڈ وائی این, ان کا کوفیشینٹ 1 ہے, جبکہ درمیان میں جتنے بھی آرڈینیٹس ویلیو وائز کی ویلیو آتی ہیں دے آر آل بینگ ملٹیپلائڈ بائی 2. سو اٹس ویری ایزی ٹو ریممبر. اور اس کے بعد ایرر کمپیوٹیشن کے لیے ہم ای این سے ریپرزینٹ کرتے ہیں. یہ ویلیو ہم آپ کے پاس ہے
پہلے ہم نے رکھی ہوئی ہے. وی سم اپ ٹاپ اینڈ رائٹ ڈاؤن دا فارمولا. سملرلی دی کمپوزٹ فارمولا فار سمسنز ون تھرڈ رول ول بی وین وی کنسیڈر اٹ فار پوائنٹ فرام ایکس ناٹ ٹو ایکس ٹو. یاد رکھیے کہ اس میں ہم جو وڈتھ ہے وہ این کو ٹو این رکھتے ہیں, یعنی ایون نمبر رکھنا ہوتا ہے. تو ہمارے پاس اگر ہم این کو ون رکھیں تو یہ تین پوائنٹس آ جائیں گے, اینڈ دیٹ گیوز اس ایچ وائی تھری وائی ناٹ پلس فور وائی ون پلس وائی ٹو پلس دی ایرر ٹرم. جب ہم اسے کمپوزٹ فارم کے لیے جنرلائز کرتے ہیں تو یہ فارمولہ ہمارے پاس آ جاتا ہے ایچ وائی تھری انٹو وائی ناٹ پلس فور انٹو وائی ون پلس وائی تھری پلس وائی فور اینڈ سو آن اپ ٹو وائی ٹو این مائنس ون پلس ٹو انٹو وائی ٹو پلس وائی فور. The next term will be y6, the next term will be y8, and we move on in that manner till we reach y2n minus 1. That is the last but one term, or last term is without any coefficient, that is the coefficient is 1 and it's equal to y2n plus the error term. So it's very easy to remember, the error term is then again given by x2n minus x0 divided by 180 into h4 times fourth derivative of y at xi. Similarly, the last formula in this sequence, composite formula in the generalized form will be 3 by 8 h y at a plus 3 y1 plus 3 y2 plus 2 y3 plus 3 y4 and so on. The whole formula is written in front of you, and the last term is y at b. With the error term xn minus x0 divided by 80 times h4 into fourth derivative of y. So these were the six formulae that we discussed. Now we will see their applications, and the first example that we have considered for the application of these formulas is find the approximate value of y integral 0 to pi sine x dx using trapezoidal rule as well as Simpson's one-third rule by dividing the range of integration into six equal parts, then calculate the percentage error from its true value in both the cases. تو question کو پہلے سمجھ لیں کہ جو first part ہے sin x کو integrate کرنا ہے, جو first part ہے وہ تو صرف trapezoidal rule apply کرنا ہے, جو second part ہے پھر اس میں دیا ہوا ہے دیکھیں کہ six parts کے لیے کہا ہوا ہے. تو جس وقت سکس پارٹس میں ڈیوائیڈ کرنا ہے تو اس میں ایک یہ چیز ہم آبزرو کرتے ہیں کہ n کے لیے جو کنڈیشن ہے کہ وین وی آر اپلائنگ سمسنز فارمولے وی مسٹ ڈیوائڈ اٹ انٹو ٹو این نمبرس, دیٹ از کہ ایون نمبر ہو. تو ریممبر یہاں پر آپ دیکھیں کہ سکس جو ہے وہ ایون نمبر ہے, سو آل دی کنڈیشنز آر بینگ فلفلڈ. اور جس وقت ہم اپنی ویلیو کو کیلکولیٹ کر لیں تو ایک لاسٹ پارٹ یہ ہے کہ آلسو فائنڈ the percentage error that is introduced. That means we want to make a assessment کہ جب ہم نے یہ فارمولے جو ڈرائیو کیے جب ہم انہیں اپلائی کرتے ہیں تو کتنا ایرر انٹروڈیوس کیا. اور کامن سینس کی بات ہے, آپ سب ماشاء اللہ خوب سمجھتے ہوں گے اس بات کو کہ جتنا پرسنٹیج ایرر کم ہوگا اتنا آنسر ہمارا اچھا ہوگا, جتنا پرسنٹیج ایرر زیادہ ہوگا اتنا ہمارا کیلکولیشنز جو ہے اس میں اب ہمارا فالٹ نہیں ہے, یعنی اس میں جو فارمولا ہے دیٹ ڈز ناٹ گیو اے ریزنیبلی گڈ آؤٹ پٹ. اس کے ساتھ ساتھ آئی ایم ایکسپیکٹنگ کہ آپ کے پاس کاغذ پینسل کیلکولیٹرز ہوں گے ساتھ ساتھ, تاکہ آپ جو کمپیوٹیشن سامنے آ رہی ہیں ان کو ساتھ ساتھ خود بھی کر رہے ہیں, ان کو کراس چیک بھی کر رہے ہیں, سو دیٹ یو کین سی اف دیر از این ایرر, اف دیر از اے ڈسکریپنسی دیٹ از پوائنٹ آؤٹ اور پوائنٹڈ آؤٹ. اور آپ ہمیں ای میل کے ذریعے یا ادر وائز کانٹیکٹ کر کے آپ ہمیں ضرور بتائیے, اپنی ان پٹ بھیجیے, اپنا ریئیکشن بھیجیے, ویدر یو لائک ٹو سی مور ایگزامپلز اور اینی ادر آئیڈیا وچ وی وڈ لائک ٹو ایڈریس اینڈ وی وڈ لائک ٹو آنسر. تو اس کوشچن کی طرف آتے ہیں, اس کے سولوشن کی طرف آتے ہیں. زیرو ٹو پائی کو ہم نے سکس سے ڈیوائڈ کرنا ہے. دا ڈفرنس بٹوین زیرو ٹو پائی از پائی مائنس زیرو اکول ٹو پائی. پائی کو سکس سے ڈیوائڈ کریں گے تو اٹ ول بی پائی بائی سکس. پائی بائی سکس از اکول ٹو نارملی 30 ڈگریز, اور ادر وائز پائی بائی سکس کو ایز اٹ از ان ٹرمز آف ریڈینس بھی لکھ سکتے ہیں. تو ایچ کی ویلیو
ہمارے پاس پائی بائی سکس آ گئی. جب ہم اس ویلیو کو سائن ایکس کے لیے کیلکولیٹ کرتے ہیں, آپ کے پاس ٹیبل ہوں گے ٹریگنومیٹرک فنکشنز کے یا ادر وائز سائنٹیفک کیلکولیٹر سے, یہ ویلیو اسٹریٹ اوے دیکھی جا سکتی ہیں اور یہ اسکرین پر آپ کے سامنے آ رہی ہیں. ان کو ہم نے سبسٹیوٹ کرنا ہے ان فارمولوں میں جو ہم نے ابھی ڈرائیو کی ہے. تو فارمولے میں اگر ہم سبسٹیوٹ کریں تو ٹرپیزائڈل رول کے لیے وین وی اپلائی دیٹ وی سی دا فارمولا از ایچ بائی ٹو وائی ناٹ پلس وائی سکس پلس ٹو وائی ون پلس وائی ٹو پلس وائی تھری پلس وائی فور پلس وائی فائیو. اور جب ہم اسے کیلکولیٹ کرتے ہیں آل دیز ویلیوز, ان کو سبسٹیوٹ کرنا ہے, تو ٹوٹل آنسر فائنل آنسر جو ہمارے پاس آیا وہ 1.954 آیا, جبکہ آئی گیس دی ایگزیکٹ آنسر از 2. تو جو ایرر ہے وہ آپ دیکھ رہے ہیں کہ 0.46 کے قریب آیا. پرسنٹیج آپ خود کیلکولیٹ کر سکتے ہیں, اور یہاں پر ایرر ٹرم کے لیے جو ایگزیکٹ نمبر دیا ہوا ہے وہ بھی دیکھا جا سکتا ہے. سمپسنز ون تھرڈ رول سے بھی ہم اسی طرح کیلکولیٹ کر سکتے ہیں, اینڈ وی سی دیٹ دی آنسر دیٹ ول ٹرن آؤٹ ٹو بی ول بی 2.0008. ٹرپیزوئیڈل رول سے 1.954, سمپسنز ون تھرڈ رول سے 2.0008. تو دیکھیے ٹرپیزوئیڈل رول سے جو ایرر انٹروڈیوس ہوا ہے وہ ان سمپل ٹرمز دا ویلیو آف ایرر اور دا میگنیچیوڈ آف ایرر از 0.46 کے قریب ہے تقریباً, جبکہ سمپسنز ون تھرڈ رول سے جو ایرر ہے وہ 0.0008 آیا ہے. اور جس وقت ہم اس کی پرسنٹیج ویلیو نکالیں گے, اب دیکھیں ایگزیکٹ آنسر 2 ہے, جب پرسنٹیج ایرر نکالیں گے تو وہ اور بھی کم ہوگا, لیکن ون تھرڈ رول سے کافی سارا زیادہ 23% ایرر ہیز بین انٹروڈیوس وچ از پریٹی ہائی. لیکن جس وقت ہم اسے سمپسنز رول سے پرسنٹیج ایرر نکالتے ہیں تو دیٹ اپیئرس ٹو بی اونلی 0.04%, وچ از اے ویری اسمال پرسنٹیج. نگیٹو سائن کو ہم نے اگنور کیا ہے کیونکہ اس کیس میں ہم صرف ایک ایسٹیمیٹ لینا چاہتے ہیں کہ ایرر کی پرسنٹیج یا اکرنس کتنی ہوگی. تو 0.04% اور ٹرپیزائڈل رول سے 23%. تو آپ ان میں ریشو دیکھیں کہ ٹرپیزائڈل رول از ناٹ ویری ایکوریٹ, ویئر ایز کمپیئر ٹو دیٹ سمپسنز ون تھرڈ رول اپیئرس ٹو بی پریٹی ریزنیبلی ایکوریٹ, کیونکہ ایرر انٹروڈکشن بہت کم ہے. ایک اور ایگزامپل لیتے ہیں. فرام دی فالوئنگ ڈیٹا ایسٹیمیٹ دا ویلیو آف انٹیگرل 1 to 5 log x dx using Simpson's one-third rule. Also obtain the value of h so that the value of the integral will be accurate up to 5 decimal places. تو یہ انہی فارمولوں کو جو ہم نے ڈرائیو کیے اس کے ڈفرینٹ قسم کے اپلیکیشنس ہیں. اب اس کوشچن میں نہ صرف یہ کہ ہم نے ویلیو انٹیگرل کی کیلکولیٹ کرنی ہے, لیکن اس کے ساتھ ساتھ کوشچن کو تھوڑا سا ٹوسٹ دیا گیا ہے, اور یہ کہا گیا کہ فائنڈ آؤٹ اگر ہم نے ایکوریسی اپ ٹو 5 ڈیسیمل پلیسز نکالنی ہے, واٹ ول بی دی ویلیو آف ایچ, واٹ ایچ شوڈ وی چوز سو دیٹ وی گیٹ دا ڈیزائرڈ ایکوریسی. تو یہ ایک طریقہ ہے کہ اگر ہم نے زیادہ ایکوریٹ آنسر نکالنا ہے تو ون وے آف ڈوئنگ اٹ از وی چوز ایچ اور این ان اے وے, کیونکہ یہی دو ہمارے پاس پیرامیٹرز ہیں, so that we are able to obtain the desired accuracy level in our numerical computations. Is functions ki jo hume given hai 1 to 5 x ki value hai, corresponding value of y equal to log x aap calculator se calculate kar sakte hain, table se bhi dekh sakte hain, screen ke upar aapke paas samne aa rahi hain. To ye value calculate ki gayi hain, inko humne formula mein صرف سبسٹیوٹ کرنا ہے. سو دا سمپسنز ون تھرڈ رول میں جب ہم اپلائی کرتے ہیں تو فارمولا ہے ایچ بائی تھری انٹو وائی ناٹ پلس وائی ایٹ پلس فور انٹو وائی ون پلس وائی تھری پلس وائی فور پلس وائی سیون پلس ٹو انٹو
y2 plus y4 plus y6. اور ظاہر ہے یہ جتنی نمبر آف ویلیوز دی ہوئی ہیں اس کے حساب سے ہم نے یہ سبسٹیوشن کرنی ہے اور یہ فارمولا لکھا ہے. فارمولے کی جب ہم سبسٹیوشن کرتے ہیں ویلیو نکالتے ہیں, دا ویلیو ٹرنز آؤٹ ٹو بی 4.0467. میری آپ سے پھر دوبارہ سے آئی ووڈ آسک یو ٹو کمپیوٹ اٹ یور سیلف اینڈ میک شیور دیٹ دس از رائٹ, اور اف یو فائن اینی ڈسکریپنسی لیٹ اس نو. دا ایرر ویلیو از گیون بائی ای, اور اس کا جو فارمولا ہے وہ آپ کے پاس ہے, اینڈ اگنورنگ دا سائن وی کین دین کیلکولیٹ دی ایرر لیولز دیٹ آر دیئر. ناؤ وی میک سم مور کمپیوٹیشنز, وی سی, کیونکہ جب ہم نے ایرر کو کیلکولیٹ کرنا ہے تو آپ دیکھیے ایرر میں ہم نے فورتھ ڈیریویٹو آف وائی بھی معلوم کرنا ہے ایٹ اینی پوائنٹ xi. وہ پوائنٹ ہماری چوائس کا ہوگا, آربیٹری ہوتا ہے, صرف وہ ود ان دی لمٹس دیٹ وی آر کنسیڈرنگ وہ ہوگا. یہاں پر لمٹس ہیں 1 to 5, تو 1 to 5 کے درمیان ہم کوئی بھی ویلیو لے سکتے ہیں, 1 بھی لے سکتے ہیں, 5 بھی لے سکتے ہیں, ان بٹوین بھی لے سکتے ہیں, اینی ویلیو دیٹ سوٹس اس. تو ہم تھوڑی سی انالیسس کرتے ہیں اور دیکھتے ہیں. ناؤ وی نو دیٹ اف وائی از اکول ٹو لاگ ایکس, دا فرسٹ ڈیریویٹو آف وائی از 1/x, دا سیکنڈ ڈیریویٹو آف وائی ول بی -1/x2, دا تھرڈ ڈیریویٹو آف وائی ول بی 2/x3, دا فورتھ ڈیریویٹو ول بی -6/x4. اب ان کی میکسیمم ویلیو آف دس فورتھ ڈیریویٹو بٹوین دا لمٹس دیٹ وی آر کنسیڈرنگ ول بی واٹ. دیکھیے یہ فورتھ ڈیریویٹو پہ غور کرنا ہے, کیونکہ ایرر میں ای میں فورتھ ڈیریویٹو آ رہا ہے. فورتھ ڈیریویٹو یہاں پر ہے, اف آئی اگنور دا سائن, 6/x4, ایکس فور سے ڈیوائڈ ہو رہا ہے. اب ہم دیکھیں ہمارے پاس جو لمٹس ہیں وہ کون سی ہیں, 1 to 5, تو میں ان میں سے کوئی بھی پوائنٹ رکھ سکتا ہوں, اور اس کا عام طور سے اسٹائل یہ ہوتا ہے کہ آپ منیمم ویلیو رکھیں, میکسیمم ویلیو رکھیں, اینڈ دین سی ہاؤ دا بیہیویئر از چینجنگ. تو اگر میں منیمم ویلیو 1 رکھوں تو 6/1, وائی فور بھی مجھے 1 ہی دے گا, وائی ٹو دی پاور 4, تو وہ 6/1 ول گیو می 6. اگر میں دوسرے ایکسٹریم پہ جاؤں تو میں 5 ویلیو رکھ سکتا ہوں, وائی ٹو دی پاور 5 اگر 4 اگر میں کروں کیلکولیٹ کروں تو 5 to the power 4 ول بی 25 into 25, which is 625. تو 6/625 will be a very small number. تو اس لیے جو یہاں لکھا گیا وہ یہ ہے کہ میکسیمم ویلیو دیٹ آئی کین آبٹین فار دا فورتھ ڈیریویٹو آف وائی فار ویلیو آف ایکس دیٹ لائز بٹوین 1 to 5 از 6. باقی تمام ویلیوز کے لیے وہ 6 سے کم ہوگا, جو بھی ہوگا 6 سے کم ہوگا. اور ریممبر میں ساتھ ساتھ یہ کہہ رہا ہوں کہ آئی ایم اگنورنگ دا سائن. اور منیمم ویلیو آف دا سیم نمبر از وائی فورتھ ڈیریویٹو اکول ٹو 0.0096. یہ منیمم ہوگا. یہ منیمم کب ہوگا؟ جب میں وائی کی ویلیو 5 سبسٹیچیوٹ کروں گا, اینڈ دیٹ ول ٹرن آؤٹ ٹو بی, وی ول کیلکولیٹ اٹ فرام 6/625, تو وہ تقریباً یہ نمبر آ جاتا ہے. تو یہ منیمم ہے. تو ایرر از فلکچویٹنگ بٹوین آف دی آرڈر آف 0.0096 اور 6, اور اس کو ظاہر ہے دس از بینگ ملٹیپلائڈ ود, یاد رکھیے, ایرر ٹرمز از بینگ ملٹیپلائڈ ود x2n-x0 ڈیوائڈیڈ بائی 180 انٹو h4. یہ اس کے ساتھ ملٹیپلائی بھی ابھی ہو رہا ہے, تو ان کا بھی ہم نے دھیان کرنا ہے. دیئر فور دا ایرر باؤنڈز آر 0.0096 ٹائمز 4 ٹائمز h2 power 4 ڈیوائڈیڈ بائی 180 از لیس دین دا ویلیو آف ای از لیس دین 6 into 4 into h2 power 4 بائی 180, اور دیٹ مینس دیٹ 24 h4 ڈیوائڈیڈ بائی 180 ول بی لیس دین 10 to power -5. سو یہاں سے ہمارا کوشچن کیا تھا کہ فائنڈ آؤٹ دی ویلیو آف ایچ سو دیٹ وی کین ہیو اے کیلکولیشن, وی کین ہیو آور ایرر دیٹ از انٹروڈیوس ایکوریٹ اپ ٹو 5th decimal value. وہ یہاں سے ہمیں مل جائے گی,
یہاں سے h کی ویلیو چوز کرنے میں ہمیں آسانی رہے گی. h4 should be less than 0.000075 or simply h. اگر ہم ایک بار اسکوائر روٹ نکالیں پھر اسکوائر روٹ نکالیں یا ون فورتھ روٹ نکالیں تو دیٹ ٹرنز آؤٹ ٹو بی دیٹ ایچ شوڈ بی لیس دین 0.09. سو دیٹ از دا وے آف کیلکولیٹنگ اٹ اینڈ وی کمپیوٹ وی سی کہ اگر ہم ایچ کو جو کہ وڈتھ ہے آف اے گیون ریکٹینگل اگر ہم اس کو لیس دین 0.09 رکھیں تو پھر جو ہمارا ایرر ہوگا دیٹ ول بی ایکوریٹ ٹو دا ففتھ ڈیسیمل ویلیو. The integral's exact value is, by the way, جو ہم integral by parts سے کر سکتے ہیں, that is as shown to you, and you can see that it is 5 log 5 minus 4, exact number یہاں سے calculator کی مدد سے یا table کی مدد سے آپ calculate کر سکتے ہیں. مگر actually یہ ہمارا question نہیں, ہمارے لیے جو اس وقت important question تھا وہ یہ تھا کہ we needed to find out the value of h in a manner that h is obtained or chosen such that the error introduced is accurate up to our answer is accurate up to fifth decimal value. Aur uske liye hamara answer aaya as we have seen jo choti si analysis humne ki usse h should be less than 0.09. so any number that is less than 0.09 will do. Misal ke taur par 0.08 0.06 0.01 all these values will give us an answer which is accurate up to fifth decimal value. Ye aap karke dekh sakte hain and you in fact you must check and satisfy yourself. Let's consider another example. Evaluate the integral I integral 0 to 1 over 1 plus x square dx and again the question is posed in such a way that we need to calculate this integral by using the trapezoidal rule as well as the Simpson's rule and we are also given it's a condition that h has to be chosen as 1/4 that is 0.25 and then we compute the approximate value. Using this we need to compute the approximate value of pi. So let's look at the solution. At first we shall tabulate the function as. So سب سے پہلے تو آپ نے tabulation کرنی ہے کیونکہ ہمیں h کی ویلیو ریسٹرکٹ کر دی گئی ہے کہ وی مسٹ چوز h ٹو بی 0.25. اف وی ڈو دیٹ اور فرسٹ پوائنٹ ول بی 0 فار وچ دا ویلیو آف دا فنکشن از 1. دا نیکسٹ پوائنٹ ول بی 0 پلس h. h ہیز 0.25 سو ایٹ 0.25 دا ویلیو آف دا فنکشن از 0.9412 اپ ٹو 4 ڈیسیمل پوائنٹس. پھر ہاف پر اٹ از 0.8. پھر اسی طرح سے باقی دو پوائنٹس پر بھی ویلیو دی ہوئی ہے. جب ہم اس فارمولے ان ویلیوز کو سبسٹیچیوٹ کرتے ہیں کرسپونڈنگ ٹریپیزائڈل رول پر تو ہمارے پاس آنسر آتا ہے 0.7828. اور جب ہم سمپسنز رول کو اپلائی کرتے ہیں سمپسنز 1/3 رول کو اسی کوشچن کے لیے تو ہمارے پاس آنسر آتا ہے 0.7854. یاد رکھیں پہلا آنسر تھا 0.7828, یہ ہے 0.7854. جبکہ جو ایگزیکٹ آنسر ہے وہ ہے پائی بائی 4. ایگزیکٹ آنسر از پائی بائی 4. اور ریمبر وی نیڈیڈ ٹو کیلکولیٹ دا ویلیو آف پائی آلسو فرام دیز. تو اگر ہم پائی بائی 4 کو ایکویٹ کریں اس کے ساتھ کیونکہ آئی کی ویلیو 0.7854 بھی دی گئی ہے اور اسی آئی کی ویلیو پائی بائی 4 بھی دی گئی ہے. تو اگر آئی کی ویلیو 0.7854 ہے اور آئی کی ویلیو پائی بائی 4 ہے تو یہ دونوں بھی آپس میں برابر ہونے چاہیے. ان کو اگر ہم کیلکولیٹ کریں تو دیٹ ول بی پائی بائی 4 از ایکول ٹو 0.7854 وچ مینز پائی از ایکول ٹو 4 ٹائمز 0.7854. اس کو 4 سے ملٹیپلائی کریں تو دیٹ ٹرنز آؤٹ ٹو بی 3.1416. ایز یو کین سی اٹ از پریٹی کلوز ٹو دی نون ویلیو آف پائی. ویسے تو پائی کو بہت زیادہ لارج نمبر آف ڈیسیمل پوائنٹس تک کیلکولیٹ کیا گیا ہے
اور ان فیکٹ آپ کو معلوم ہے کہ یہ ختم ہی نہیں ہوتا, لیکن 4 ڈیسیملز تک اگر آپ کمپیئر کریں ایگزیکٹ نمبر سے بائی چوزنگ پائی ٹو بی 22/7, اور یہ ویلیو جو ہم نے آپٹین کی ہے 3.1416, تو آپ ان کا ڈفرینس دیکھیں, دین دی ایرر از ناٹ ٹو مچ اینڈ اٹس ویری اسمال. لیٹس موو آن, وی گو ٹو دی نیکسٹ ایگزامپل, اینڈ دا نیکسٹ ایگزامپل از کمپیوٹ دا انٹیگرل آئی سچ دیٹ آئی از ایکول ٹو روٹ 2 اوور پائی انٹیگرل 0 ٹو 1 ای ٹو پاور ایکس اسکوئر بائی 2 ڈی ایکس یوزنگ سمپسنز 1/3 رول اینڈ ٹیکنگ ایچ ٹو بی 0.125. سو اس کوشچنز میں بہت ساری چیزیں ہمارے لیے آسان کر دی ہیں, یا ہمیں این دیا جا سکتا ہے یا ہمیں ایچ دیا جا سکتا ہے, بوتھ ول ہیلپ اس ٹو کیلکولیٹ دی ویلیو آف ایچ. تو آپ دیکھیں کہ جو انٹیگرل آئی ہے وہ نسبتاً ایک کمپلیکیٹڈ فنکشن ہے, ای ٹو دی پاور مائنس ایکس اسکوائر بائی 2, اور اٹس ناٹ دیٹ سمپل ٹو کیلکولیٹ اٹ ان این انالیٹیکل وے. پرہیپس اٹ کین بی کیلکولیٹڈ بٹ ناٹ ان این ایزیلی ایزی مینر. تو ہم نیومیریکل اپروکسیمیشن اس کی لیں گے, اور نیومیریکل اپروکسیمیشنس کے لیے اگین جس طرح سے ہمیں کیلکولیشن جس طرح سے ہمیں کوشچن دیا گیا ہے اس کے حساب سے ہم نے کیلکولیٹ کرنا ہے. تو فرسٹ آف آل وی نیڈ ٹو میک اے ٹیبل, اور اس کی جو ویلیو ہیں ایٹ پوائنٹس ایٹ ڈیزائرڈ پوائنٹس وہ ہم نے کیلکولیٹ کرنی ہے, اور ایچ کی ویلیو ہمیں دی گئی ہے 0.125. تو ان اسٹیپس آف 0.125 ہم نے کرسپونڈنگ ویلیوز آف دا فنکشن کیلکولیٹ کرنی ہے, دین وی ہیو ٹو آبٹین دی ویلیو دیٹ وی آبٹین. اگر ہم کریں اس کو کیلکولیٹ کریں تو ہم دیکھیں گے کہ جو ٹیبل دیٹ وی آبٹین از ایکول ٹو, فار ایکس ایکول ٹو 0 وی ہیو دی ٹوٹل انٹیگرینڈ ایکول ٹو بی 0.7979. دا نیکسٹ پوائنٹ ول بی 0. ایچ ایچ از 0.125, تو دیٹ مینس 0.125 پہ اسی کی ویلیو کیلکولیٹ کریں گے, اینڈ دیٹ ویلیو کمز آؤٹ ٹو بی 0.7917. نیکسٹ پوائنٹ پہ وہ ہوگا ایکس ناٹ پلس 2h, اینڈ دیٹ از 0.25. 0.25 پر جو ویلیو ہمارے پاس آتی ہے وہ ہے 0.7733. 0.375 پر 0.7437 ویلیو آتی ہے. اب ایکسپوننشیل کیونکہ دا فنکشن کی نیچر ایسی ہے کہ اٹ از ای ٹو دی پاور مائنس ایکس اسکوائر بائی 2, تو جوں جوں ایکس انکریز کر رہا ہے کیونکہ اس کے ساتھ نیگیٹو ہے, سو دا چینج از اکارڈنگلی دا فنکشن از آلویز ریمیننگ لیس دین 1 ایز یو کین سی. 0.375 پر ویلیو 7437 ہے, اور نیکسٹ پوائنٹ 0.5 پر جو کرسپونڈنگ ویلیو آف دا فنکشن آتی وہ 0.7041 ہے. 0.625 پر 0.6563 ویلیو, 0.75 پر 0.6023, اور 0.875 پر 0.5441, اور 1 پر 0.4839 ویلیو. سو آل ٹوگیدر ہمارے پاس 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ٹوٹل پوائنٹس جو ہیں ہمارے پاس یہ آ گئے. ان نمبرس کو جب ہم سمپسنز 1/3 فارمولے میں سبسٹیچیوٹ کرتے ہیں تو پھر دیکھیں کہ ہمارے پاس کون سے نمبرز آتے ہیں. فارمولا ایز یو آر بائی ناؤ ویری مچ فیملیئر دیٹ ڈیپینڈز آن دا نمبر آف این دیٹ وی چوز, اور اس کیس میں اٹ ول بی آئی از ایکول ٹو ایچ بائی 3. سمپسنز 1/3 فارمولا ہے تو 1/3 سے ملٹیپلائی ہونا ہی ہے, ٹائمز ایچ ان ٹو وائی ناٹ پلس وائی 8 پلس 4 y1 plus y3 plus y5 plus y7 plus 2 into the even terms y2 plus y4 plus y6. We substitute the corresponding values. H ki value 0.125 divided by 3, jo coefficient waise multiply ho raha hai, into y0 ki value 0.7979, y8 ki value 0.4839,
پلس 4 ٹائمز y1 کی ویلیو, y2 کی ویلیو, y5 کی ویلیو اینڈ y7 کی ویلیو. سو یہ پہلے آڈ نمبرز آف جو آرڈینیٹس ہیں ان کی ویلیوز آئیں گی, ایون کی بعد میں لکھیں گے. پھر پلس 2 ٹائمز دا ایون نمبرز y2, y4, y6 ان کی کرسپونڈنگ ویلیو سبسٹیوٹ کر دی, تمام کو سمپلیفائی کر لیا اور ہمارے پاس ٹرمز ریڈیوس ہو کے رہ گئیں 0.125/3 ٹائمز 0.128 پلس 10.9432 پلس 4.1594. وی سمپلیفائی اٹ اینڈ وی اٹ ٹرنز آؤٹ دیٹ دی آنسر دیٹ وی آبٹین از 0.6827. ہینس دی انٹیگرل ویلیو obtained through the numerical computation is 0.6827. اب ہم ایک اور ایگزامپل کنسیڈر کرتے ہیں جو انہیں فارمولوں کی اپلیکیشن ہے, بٹ دی ایگزامپل از گیون ان اے ڈفرینٹ فارم, یعنی ڈفرینٹ نیچر کی, لیکن اس قسم کے ساتھ ساتھ پرابلم ریئل لائف پرابلم بھی ہیں جو ہمیں پیش آتے ہیں اور بعض اوقات ان کو ضرورت پیش آتی کہ ان کو کیلکولیٹ کیا جائے. ہمارے پاس ایک سرٹن قسم کا ڈیٹا اویلیبل ہوتا ہے, جیسا کہ آپ اس کوشچن سے خود ہی امیجن کر سکتے ہیں, اور یو کین ویری ویل سی دیٹ دس از دا ٹائپ آف ریکوائرمنٹس دیٹ وی مے سی ان ایرو ڈائنامکس اور ادر وائز ان ڈیفینس اپلیکیشنز اینڈ سو آن. تو کوشچن کی نیچر ایسی, اور اس طرح کے کئی کوشچنز فرام ٹائم ٹو ٹائم ضرورت پڑتی ہے کہ ان کو اپلیکیشن کریں. آف کورس ہمیں زیادہ سوفسٹیکیٹڈ ٹیکنیکس بھی یوز کرنی پڑتی ہوں گی, لیکن پہلے ہمیں جو ایلیمنٹری ٹیکنیکس ہیں اگر ہماری کمانڈ ان کے اوپر ہو جائے, اگر ہم ان کو اچھی طرح سے سمجھ لیں اور ان کو اپلائی کرنے کی ہمارے اوپر ہمیں پوری صلاحیت ہو جائے, تو پھر ہم انہی کی فردر جنرلائزیشن, فردر سوفسٹیکیشن بھی اپلائی کر سکتے ہیں. So let us look at the example that we want to consider. A missile is launched from ground. The acceleration during the first 80 seconds of the flight as recorded is given in the following table. So pehle 80 seconds mein jo data hai wo calculate kiya gaya aur wo is table mein diya hua hai. To first column mein hamare paas time measurements hain aur dusre column mein جو ایکسلریشن ویلیو میٹر پر سیکنڈ اسکوائر میں دی ہوئی ہیں. یہ ڈیٹا کسی ٹائمنگ ڈیوائس سے, کسی ٹائمر سے کیلکولیٹ کیا گیا, کمپیوٹ کیا گیا. اسٹارٹ میں جو ایکسلریشن دی گئی میزائل کو وہ تھی 30 میٹرز پر سیکنڈ, اینڈ آفٹر 10 سیکنڈز اٹ واز نوٹڈ دیٹ دا میزائل واز ایکسلریٹنگ ایٹ این ایکسلریشن آف 30.63 meters per second square value. After another 10 seconds, the value moved up to 33.34. After another 10 seconds, then it goes up further. Aur is tarah se hamare paas altogether after 80 seconds, the acceleration was 50.67 meters per second square. Aapko yaad hai na ke acceleration ke jo units hain وہ لینتھ پر سیکنڈ اسکوائر ہوتے ہیں, سو اسی حساب سے دیے گئے ہیں, اور آف کورس ٹائمس از میجرڈ ان سیکنڈز ان دس کیس. دی کوشچن از وی نیڈ ٹو کمپیوٹ دا ویلوسٹی آف دا میزائل وین ٹی از اکول ٹو 80 سیکنڈز یوزنگ سمپسنز 1/3 رول. اب دیکھیں اس میں کیا ہے کہ جو ڈیٹا گیون ہے وہ ہمارے پاس ٹائم ہے, کرسپونڈنگ ٹو ٹائم وی آر گیون اونلی دی ایکسلریشن ویلیوز, ویلوسٹی نہیں دی ہوئی, ڈسٹینس کورڈ بھی نہیں دیا ہوا, لیکن جو دیا ہوا ہے وہ ہے ایکسلریشن ویلیو. کوشچن ہے وی نیڈ ٹو فائنڈ آؤٹ دا ویلوسٹی آف سرٹن اماؤنٹ آف ٹائم, دا ٹائم ان دس کیس از 80 سیکنڈس. تو ہم یہ یاد کریں گے فرام دا فزکس دیٹ یو آلریڈی نو دیٹ دا ریلیشن بٹوین ویلوسٹی اینڈ ایکسلریشن از دیٹ اف وی ڈفرینشیٹ the velocity with respect to time, we will get rate of change of velocity, which is the acceleration.
تو یہ ان میں ایکسلریٹر ہے. اور اسی طرح سے اگر اے کو ہم نے معلوم کرنا ہے, دیٹ مینز آل وی ہیو ٹو ڈو از وی ہیو ٹو ڈیفرینشیٹ دا ویلوسٹی. اب اگر ہم نے ویلوسٹی معلوم کرنی ہے تو کیا کریں گے؟ اگر ہم نے ویلوسٹی معلوم کرنی ہے, وی انٹیگریٹ بوتھ سائڈس, تو لیفٹ ہینڈ سائڈ پہ صرف ویلوسٹی رہ جائے گی اور رائٹ ہینڈ سائڈ پہ جو ویلیو آئے گی وہ ویلوسٹی کی ہوئی کمپیوٹڈ ویلیو ہوگی. آئی ہوپ یو ہیو انڈرسٹوڈ دی میکینزم دیٹ از دیئر. اور اسی طرح کی ایکچولی یہی انٹرسٹنگ پارٹ ہے نیومیریکل کمپیوٹیشنز کا, ان فیکٹ آل دی سائنس کا. یہ جو ہم اپلیکیشنز کرتے ہیں کہ ریئل لائف میں اور ڈیفینس میں, یو کین سی دیٹ دس از دا ٹائپ آف تھنگس, یہ اس طرح کے پرابلم آتے ہوں گے. اینڈ وی وانٹ ٹو نو ایٹ واٹ پوائنٹ ول بی دا میزائل آفٹر سرٹن سیکنڈس. اگر ہم نے ایک ٹارگیٹ کو ہٹ کرنا ہے, وی لائک ٹو نو. اور یہ جو ایک کمپیوٹیشن ہم کر رہے ہیں, یہ بڑی ایک سمپل سی کمپیوٹیشن کر رہے ہیں. کیوں؟ کیونکہ اس میں اینگولر ڈیویشن, اینگولر ڈائریکشن از ناٹ گیون. اگر کسی ٹارگیٹ کو ہٹ کرنا ہے, یو آلسو لائک ٹو نو کہ کس اینگل پر اس کو موو کیا جائے سو دیٹ اٹ ہٹس دی ایگزیکٹ ٹارگیٹ. تو جس وقت ہم کوشچن کو, جب میں کہہ رہا تھا کہ ہم سوفسٹیکیٹڈ کوشچن بھی ساتھ ساتھ سالو کرتے ہیں, تو اس میں مور کمپلیکیشنز وی کیپ آن ایڈنگ. تو ابھی یہاں پر جیسے ہم نے اینگل اس کیس میں نہیں ہے, لیکن مے بی ون ڈے وی ول بی ایڈریسنگ ٹو اے کوشچن ان وچ بوتھ دیز پیرامیٹرز آر گیون, دیٹ از ایکسلریشن ایز ویل ایز دی اینگولر موومنٹ, سو دیٹ وی کین کنسیڈر دا بوتھ دا تھنگز. اینڈ وی وڈ لائک ٹو نو دیٹ آفٹر اے سرٹن ٹائم ویئر ول دا میزائل بی, ویئر ول دی اے سرٹن آبجیکٹ بی, اینڈ سو آن. تو اس طرح کے بہت سارے کوشچنز کنسیڈر کیے جا سکتے ہیں. فار دا مومنٹ لیٹ اس جسٹ کنسنٹریٹ اور سیلف ٹو دا کوشچن ان ہینڈ. دی کوشچن از وی آر گیون ایکسلریشن, وی آر گیون ٹائم, اینڈ وی آر آسکڈ ٹو فائنڈ آؤٹ ویلوسٹی بائی یوزنگ سمپسنز ون تھرڈ رول. یہ ہمارے اوپر ریسٹرکشن ہے. اور میں نے آپ کو بتا دیا کہ اگر ایکسلریشن دیا ہوا ہو کیلکولس کی نالج سے, وی نو دیٹ ریٹ آف چینج آف ویلوسٹی از ایکسلریشن. تو اگر میں ڈی وی بائی ڈی ٹی اکول ٹو اے لکھوں, دونوں سائڈس کو انٹیگریٹ کر دوں ود ریسپیکٹ ٹو ٹائم ٹی, تو لیفٹ ہینڈ سائڈ پر ہوگا انٹیگرل ڈی وی بائی ڈی ٹی ٹائمز ڈی ٹی, آن دا رائٹ ہینڈ سائڈ ہوگا انٹیگرل اے دا فنکشن ٹائمز ڈی ٹی. سو اس کو ہم نے کیلکولیٹ کرنا ہے, اور یہ کیلکولیشن ہم نے کرنی ہے بائی یوزنگ نیومیریکل میتھڈ, ناٹ انالیٹیکل میتھڈ, and that is the Simpson's rule. To yahan par phir dekhe, since acceleration is defined as the rate of change of velocity, wohi baat jo maine abhi aap se kahi, then we will have, agar hum integrate kar le both sides ko, yaad rakhein ki isse upar likha hua hai dv by dt equal to a, right hand side pe thoda sa diya hua hai, to agar main integrate karu isko dono sides ko, I will have v is equal to 0 to at into a is equal to dt. تو ویلوسٹی کی ویلیو کتنی آسانی سے معلوم ہو گئی. اب رول جو اپلائی کرنا ہے, ہمارے پاس بہت ساری آپشنز ہیں. ہمارے پاس ٹرپیزائڈل رول کی ہے, ہمارے پاس سمپسنز ون تھرڈ رول کی ہے, ہمارے پاس سمپسن تھری ایٹ رول کی ہے. پھر اس میں آگے فردر سب ڈویژنز ہیں. نیوٹن کوٹس میتھڈ سے بھی ایک فارمولا ہے, ہمارے پاس کمپوزٹ فارمولا بھی ہے. سو اس وقت جو ہم فارمولا اپلائی کر رہے ہیں, وہ کمپوزٹ والا فارمولا اپلائی کر رہے ہیں. دا فارمولا وی ہیو از وی دا ویلوسٹی شوڈ بی ایکول ٹو ایچ بائی تھری, ون تھرڈ رول ہے, ون بائی تھری آئے گا ایچ بائی تھری, انٹو وائی ناٹ پلس وائی ایٹ پلس فور انٹو فور. سے یاد رکھیے کہ آڈ نمبر آف ٹرم جتنی بھی اکر کرتی ہیں آرڈینیٹ پوائنٹس کی, وہ اکر کریں گی. تو وی ہیو وائی ون, y3, y7, صرف یہیں پر اس سے آگے y9 ہمارے پاس نہیں ہے, سو وی ڈونٹ کنسیڈر دیٹ. اور اسی طرح سے جو ایون نمبر آف ٹرمز ہیں, ایون سفکس کے ساتھ ہیں, دے آر ملٹیپلائڈ بائی 2. سو وی ہیو 2 ٹائمز y2 پلس y4 پلس y6. ان کی ویلیوز ہم نے سبسٹیوٹ کی, 10 بائی 3 انٹو 30 پلس 50.67. یہ ایکسلریشن کی ویلیوز ہیں ایٹ وائی ناٹ
that is at t equal to 0 and at t equal to 8, plus 4 times again the values, acceleration ki jo bhi values hain wo tamam humne substitute kar di, plus 2 times the values again in this case for y2, y4 and y6. Jab humne inhe calculate kiya, simplify kiya, it turns out that after 8 seconds that missile which has been given will be moving with a velocity of 3086.1 meters per second. اور جس وقت ہم یہ آنسرز لکھیں ویلوسٹی کے ایکسلریشن کے ٹائم کے جن کے بھی تو ان کے یونٹس کا ہم نے خیال رکھنا ہے اور آپ کو معلوم ہے کہ ویلوسٹی از ڈسٹینس اوور ٹائم لینتھ اوور ٹائم سو اس کے جو یونٹ ہوں گے وہ یہاں پر کیونکہ لینتھ میٹر لیا گیا ہے ٹائم سیکنڈ ہے تو اٹ از 3086.1 میٹرز پر سیکنڈ. Therefore, the required velocity, which was our question, has been determined and is turns out to be 3861 kilometers per second. Yahan main is lecture ko, aaj ke lecture ko khatam karta hoon and I stop it here. Or what we have done, just to summarize, ke jo mukhtalif qisam ki exercises hain, applications hain, wo humne karke dekhi by using the formula that we had derived. ہم جتنے بھی فارمولے ڈیولپ کر لیں ڈرائیو کر لیں جب تک کہ ہم ان کو اپلائی نہیں کر کے دیکھیں گے آن ریئل سچویشنز اور ایون آن ہائپوتھیٹیکل مگر جب تک ہم ان کی اپلیکیشنز نہیں دیکھیں گے بات اچھی طرح سے سمجھ میں نہیں آتی تو ہم اور بھی ایکسرسائزز کرنے کی کوشش کریں گے لیکن فار دا مومنٹ فار دا ورائٹی وی ہیو سین کوائٹ اے فیو ایگزامپلز وچ میک یوز آف ٹریپیزائیڈل رول سمسنز 1/3 رول اور سمسنز 3/8 رول اور ساتھ ساتھ میں ہم نے یہ بھی دیکھنے کی کوشش کی کہ جو ایرر ہے وہ کتنا انٹروڈیوس ہوتا ہے ہاؤ گڈ آر دا فارمولاز اس کا بھی ایسٹیمیٹ ہمیں اسی سے ملتا ہے دی اسمالر دی ایرر دیٹ از انٹروڈیوس بیٹر از دی فارمولا دا لارجر دی ایرر دی ورس از دا فارمولا تو اس کے ساتھ ہی میں اجازت چاہتا ہوں اپنا خیال رکھیے گا محنت کرتے رہیے اگلے لیکچر میں انشاءاللہ ملاقات ہوگی السلام علیکم